اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم میرے محترم بزرگو دوستو، ہم آپ کا استقبال کرتے ہیں ہمارے یوٹیوب چینل میں۔ میرے محترم بزرگو دوستو، آج ہم آپ کے لیے لے کر حاضر ہوئے ہیں یا رزاقو بڑھنے کی فضیلت۔ جی ہاں میرے محترم بزرگو دوستو، اگر آپ کے رزق میں تنگی ہے، آپ کے گھر میں پریشانی ہے، آپ کے کاروبار نہیں لگ رہا، آپ کے کاروبار میں نقصان ہوتا ہے، تو میرے محترم بزرگو دوستو یا رزاقو کو پڑھیں، انشاءاللہ بہت جلد آپ کے گھر میں رزق کی تنگی ختم ہو جائے گی، نقصانات ختم ہو جائیں گے، پریشانیاں ختم ہو جائیں گی انشاءاللہ۔ میرے محترم بزرگو دوستو، جب بھی آپ کو ٹائم ہو، جب بھی آپ کے پاس وقت ہو، یا رزاقو یا رزاقو یا رزاقو کو پڑھیں انشاءاللہ۔ نماز کے بعد پڑھیں یا کسی بھی طریقے سے جب چلتے پھرتے پڑھیں، انشاءاللہ آپ دیکھیں گے کہ آپ کے گھر میں سے ساری پریشانیاں دور ہو جائیں گی۔ تو میرے محترم بزرگو دوستو، یقین کے ساتھ پڑھیں، انشاءاللہ کامیابی ملے گی۔ اگر آپ کو ویڈیو پسند آئی ہے تو ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں لوگوں کے ساتھ، جن سے کہ وہ بھی اپنی پریشانیاں کو دور کر سکیں۔ اور میرے محترم بزرگو دوستو، پانچ وقت کی نماز ضرور ادا کریں، پانچ وقت کی نماز قضا نہ کریں۔ اگر ویڈیو پسند آئی ہے تو لائک کریں، شیئر کریں، کمنٹ کریں اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں۔ ہم آپ سے اجازت چاہتے ہیں، ہمیں اجازت دیں۔ السلام علیکم، وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔